أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين سب سے پہلے میں پرائم منسٹر آف پاکستان جناب عمران خان صاحب اور ان کے ساتھ آئے ہوئے مہمانوں کو یہاں پر خوش آمدید کہتا ہوں اور آپ سب ساتھیوں کا اور خاص کر خان صاحب کا میں مشکور ہوں کہ آج وہ یہاں پر تشریف لائے ہیں میرے لیے بڑی آسان کر دی میں ویسے بھی زیادہ بولتا نہیں ہوں کم سپیچ ہے میری پھر خان صاحب آئیں گے وہ آپ سے بات کریں گے آج میں علی امین خان کو اپریشیٹ کرنا چاہوں گا کہ آج انہوں نے دل سے سپیچ کی اور بہترین سپیچ کی یہ اس کی ساری سپیچوں سے ایک بہترین سپیچ تھی آج اور اس کے بعد میں جمشید چیمہ صاحب کا مشکور ہوں کہ اس نے میرے لیے بڑے آسانی کر دی اس نے ڈیٹیل بتا دی ڈیٹیل ڈسکشن ہوئی کہ خیبر پختونخوا کی حکومت کیا کر رہی ہے اور کیا کرنے جا رہی ہے تو آج الحمدللہ جو چار پروجیکٹس تھے ایگریکلچر یونیورسٹی کی افتتاح پرائم منسٹر صاحب نے کر دی اس کے بعد کسان کارڈ جو ہمارے ریسرچ اسٹیشن بنے تھے اور جو گوملزام کی کمانڈ ایریا ہے اس کی آج باقاعدہ طور پر پرائم منسٹر صاحب نے آج افتتاح کر دی پرائم منسٹر صاحب یہ جو آج سب کچھ ممکن ہوا ہے یہ ایک ٹیم ہو کے ہم نے اس کو کیا ہوا ہے اور آپ کی سربراہی میں آپ کی ویژن کے مطابق اس میں گورنر صاحب کا اپنا رول ہے اس میں چیف سیکرٹری صاحب کا اپنا رول ہے اس میں محب اللہ خان کا اپنا رول ہے اسرار خان جو ایگریکلچر سیکرٹری ہے ہمارے اور اس میں علی امین خان کا اپنا رول ہے تو یہ سب کل ملا کے آج الحمدللہ اس ایونٹ کو ہم کامیاب کرانے میں کامیاب ہو گئے ہیں سر تو یہ کریڈٹ سب کو جاتا ہے پروینشل گورنمنٹ کو جاتا ہے اس کے علاوہ میں چار پانچ چیزیں آپ کے سامنے رکھوں گا ایک تو یہاں پر ڈیٹیل ڈسکشن ہو گئی ہے ایک یہ سی آر بی سی لیفٹ کینال جو بارہا بار میں آپ کے نوٹس میں اس پہ تفصیل آپ سے گفتگو ہوتی رہتی ہے جو واپڈا کے پاس اس کی فیزیبلٹی کی اپڈیشن پڑی ہوئی ہے تو آج اس پروگرام کی وساطت سے میں آپ کے دوبارہ وہ گوش گزار کرنا چاہوں گا کہ آپ اس میں اپنا رول ادا کریں تاکہ یہ علاقہ اٹھ سکے کیونکہ ہمیں بڑے پرابلم ہے جو فوڈ باسکٹ کے حوالے سے ہمیں بڑے چیلنجز درپیش ہے گندم کے چیلنجز کا آپ کا پتہ ہے پھر جب آٹے کی شارٹیج ہو جاتی ہے ہم امپورٹ کر دیتے ہیں تو ہمیں بڑے مسائل ہے لیکن ہم پہلا صوبہ ہے کہ ہم اب فوڈ سیکیورٹی پالیسی تقریباً ہم بنا چکے ہیں کیبنٹ میں وہ ہم پیش کر چکے ہیں انشاءاللہ آئندہ کیبنٹ میں ہم اس کو پاس کرا دیں گے اس میں یہ سب کچھ مینشن ہے اس میں ہم نے شارٹ ٹرم ہم نے کیا کرنا ہے مڈ ٹرم ہم نے کیا کرنا ہے اور لانگ ٹرم ہم نے کیا کرنا ہے اگر اس چیز میں کو امپلیمنٹ کرانے میں ہم کامیاب ہو گئے تو الحمدللہ فیوچر میں یہ جو ہماری جنریشن ہے جو خیبر پختونخوا کو تھریٹس ہے فوڈ باسکٹ کے حوالے سے انشاءاللہ اس کو اس طریقے سے ہم کور کر سکتے ہیں اور یہ آپ کی ویژن اور آپ کی سربراہی میں ہو سکتا ہے کوئی اور یہ کام نہیں کر سکتا تو میں یہ امید رکھتا ہوں فیڈرل گورنمنٹ سے اور آپ سے کہ اس میں آپ ہماری مدد کریں گے اور یہ جو آج آپ کی محنت ہے اور آپ کا حکم ہے کہ آج ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کا بجٹ 700 ملین سے پچھلے 5 سال میں ایگریکلچر میں ہم کچھ نہیں کر سکے آج الحمدللہ 8 بلین کا خیبر پختونخوا کا بجٹ ہے اور بلینز آف بلینز آف فیڈرل گورنمنٹ اس میں انویسٹ کر رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ 5 بلین میں نے ان کو رکھے ہوئے ان کے لیے سائڈ پہ رکھے ہوئے ہیں ایلوکیٹڈ اماؤنٹ ہے کہ جہاں پر بھی آپ کی ضرورت ہو جس طرح جمشید چیمہ صاحب نے کہا میں نے کہا جی کرے آپ کام کرے ایگریکلچر کے ساتھ ساتھ ہم جو یہ کمانڈ ایریا ہے اس میں صرف اتنا کہوں گا کہ جب ہم آئے میں اپنی 2018 کی بات کر رہا ہوں تو تقریباً 14 واٹر کورسز یہ کمپلیٹ کر چکے تھے اب الحمدللہ 125-140 ہمارے کمپلیٹ ہے 80 2 مہینوں کے اندر کمپلیٹ ہو جائیں گے اور یہ جو 400 کے 400 ہے یہ انشاءاللہ ہم اپنے ٹینیور میں 2 سال میں یہ پورے کر کے انشاءاللہ پورے کریں گے جو 1,96,000 ایکڑ زمین ہے انشاءاللہ اس سے سیراب ہوگی اور اس سے بڑی یہ علاقہ ترقی کرے گا خیبر پختونخوا کو کچھ نہ کچھ یہ ویٹ کے آٹے کے اس کے لحاظ سے اس کو کچھ نہ کچھ مستفید یہ ہو جائیں گے اس کے علاوہ اب ہم لائف اسٹاک پہ بھی فوکس کر رہے ہیں جو آپ کا حکم ہے جو آپ کا ویژن ہے میں نے ان سے کہا ہوا ہے کہ اب ہم نے ڈیری فارمنگ کو بھی سپورٹ دینی ہے اس کو بھی اٹھانی ہے زمیندار ہے ہمارے تو اس کو بھی ہم نے سپورٹ کرنا ہے جس طرح ہم نے ٹراؤٹ فش کو اس کی فش فارمنگ کو سپورٹ کیا آج الحمدللہ ہم اس پہ ہے کہ ہم اس کو ایکسپورٹ بھی کر سکتے ہیں تو اس ڈیری فارمنگ کو ہم بھی سپورٹ کرنا چاہتے ہیں آپ کے حکم کے مطابق ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے زمیندار اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو اور پھر آخر میں جو میں بات کروں گا باتیں بہت ہیں میرے ساتھ جو مجھے چیف سیکرٹری صاحب نے بتائی کہ آپ نے یہ بولنا ہے محب اللہ خان نے بتائی کہ آپ نے یہ بولنا ہے لیکن میں آپ کا ٹائم زیادہ نہیں لوں گا پھر آپ آئیں گے بات کریں گے لوگ آپ کے لیے اکٹھے ہو گئے یہاں پر
तो मेन मकसद ये है कि हमने हर हाल में एग्रीकल्चर को सपोर्ट देनी है, और ये आपकी, और ये मैं भी आखिर में बताता चलूँ कि एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट इससे पहले 25वां नंबर पे था, अब ये टॉप 10 पे टॉप पे आ गया है। अब ये खैबर पख्तूनख्वा का टॉप डिपार्टमेंट है, और इसका क्रेडिट मैं जो मिनिस्टर साहब है हमारे मुहिबुल्ला खान, और इसके साथ जो एग्रीकल्चर सेक्रेटरी है इसरार खान, जो खुद भी एग्रीकल्चरिस्ट है, और मैं खुद भी एग्रीकल्चरिस्ट हूँ, लेकिन मैं भूल गया हूँ ज़्यादा, क्योंकि मैं पॉलिटिक्स में आ गया हूँ तो एग्रीकल्चर से थोड़ा सा मैं दूर हो गया। मैं खुद हॉर्टिकल्चरिस्ट हूँ, तो बहरहाल मेरी सपोर्ट उनके साथ है, मेरी मोहब्बत है एग्रीकल्चर के साथ, हम इंशाल्लाह इनको सपोर्ट कर दे जाएंगे। आखिर में मैं आप सबका मशहूर हूँ, थैंक यू सो मच। पाकिस्तान जिंदाबाद।